ڈیرہ غازی خان ٹیچنگ ہسپتال ڈیرہ غازی خان میں ڈیلی ویجز ملازمین نے کئی روز سے ہڑتال کر رکھی ہے۔ ہسپتال کے اعلی حکام نے 4 ماہ سے تنخواہیں بند کر رکھی ہیں، تنخواہیں نہ ملنے تک ہڑتال جاری رہے گی۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ شبیر آصف، راز نیوز، ڈیرہ غازی خان۔